अस्सलाम वालेकुम। फराज ऑफिशियल में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? मैं भी यहाँ ठीक हूँ, सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे बहुत से व्यूअर्स ऐसे हैं जो मुझे इंडिया से भी वॉच करते हैं, बांग्लादेश से वॉच करते हैं, नेपाल से वॉच करते हैं। मुझे नहीं पता था कि मुझे इतना प्यार मिलेगा, लोग इतना मुझे सराहेंगे, मेरे बोलने के अंदाज़ को, मुझे मेरे बात करने को। तो मैं इस चीज़ से अपने अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। इज़्ज़त देने वाली अल्लाह की ज़ात होती है। कल हम लाइव सेशन में बैठे हुए थे, तो लाइव सेशन के अंदर हमारे एक बड़े प्यारे व्यूअर हैं, वो इंडिया से हैं। तो ऐसे ही मेरे मुंह से बात निकल गई जैन मंदिर के बारे में। तो उन्होंने क्या क्या फराज भाई वाकई आप जैन मंदिर मुझे दिखाएंगे? मैं कहा जी क्यों नहीं दिखाएंगे जी। कल मेरा तो रोज़ का रास्ता है, मैं गुजरता वहीं से हूँ। तो जैन मंदिर को दिखाने से पहले मैं उसके अंदर नहीं जा सकता क्योंकि उसके डोर क्लोज़ होते हैं जी। आई डोंट नो वो कब ओपन करते हैं, उसको किसके लिए करते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा वे वो है, मेरा रास्ता वो है। इसको थोड़ा सा बताने के पहले, दिखाने से पहले थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री रास्ते में जान लेते हैं, जब तक जैन मंदिर आ नहीं जाता और मैं फ़िज़िकली आपको दिखा नहीं देता। जैन मंदिर की हिस्ट्री ये है जी कि इसको 1930 से लेके 1940 के बीच में किसी दौरान, किसी साल इसको बनाया गया था। और जैन थे, जैन हिंदुओं की आई डोंट नो कोई ज़ात है, कोई आगे कोई जिस तरह मुसलमानों में है सुन्नी शिया इस तरह होते हैं, शायद इस तरह हिंदुओं में भी होंगे। कोई जैन कोई नाम के कोई हिंदू हैं और थे उस टाइम पे। उन्होंने इसको तमीर किया था 1930 से लेके 1940 के बीच में। उसके बाद हुआ इस तरह जी, पार्टीशन हो गई, तो जिन्होंने तमीर किया था वो बहुत से हिंदू और सिख और जो थे पाकिस्तान से यहाँ से वहाँ पे माइग्रेट कर गए, हिजरत करके इंडिया चले गए। और बहुत से यहाँ पर अभी भी रहते भी हैं जी, पाकिस्तान में बड़ी बड़ी अच्छी जॉब्स कर रहे हैं, बिज़नेस चला रहे हैं। तो इस तरह जी यहाँ पे उस जैन मंदिर को जी फिर एक नाम वहाँ पे उस जगह को दे दिया गया, जैन मंदिर चौक एक नाम दे दिया गया और जैन मंदिर बंद हो गया। लेकिन बीच में एक इस तरह का वाक़या रूनुमा हुआ कि 1992 में 1992 में बाबरी मस्जिद वाला वाक़या सबको पता है कि इंडिया में कुछ शरपसंद अनासर, क्योंकि हर हिंदू ने तो बाबरी मस्जिद पर चढ़ाई नहीं ना कर दी थी। कुछ हिंदू वहाँ पे ऐसे भी लाजमी होंगे तो सोचते होंगे कि गलत हो रहा है, ये गलत हो रहा है, ऐसे नहीं होना चाहिए। तो वहाँ पे कुछ जो शरपसंद हिंदू थे, जो हमेशा से ही चाहते हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो हमेशा से चाहते हैं कि हिंदू और मुसलमान आपस में लड़ें मरें। तो उन्होंने जी उन्होंने जी बाबरी मस्जिद को वहाँ पे ऊपर से कुछ हिस्सा बाबरी मस्जिद के शहीद किया। आपको पता है कि बाबरी मस्जिद को शहीद करने की कोशिश की गई। उस बैकलैश के अंदर जी यहाँ पर भी जो जैन मंदिर है, इसकी भी यहाँ पे तोड़ फोड़ जो है, यहाँ पे भी लोगों में गुस्से में आके, गुस्सा आना ही आना था। जब बाबरी मस्जिद के साथ इस तरह किया गया तो लोगों में गुस्सा उभरना था। तो यहाँ पे उसको भी तोड़ा गया, उसके भी इमारत को नुकसान पहुँचाया गया। लेकिन जब ये वक्त थोड़ा गुजर गया तो 2021 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है, उसने हमारे सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्मनामा जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि इसकी दोबारा से इसको रीस्टोर किया जाए। ये एक कदीम इमारत है, आज से नहीं है, बहुत साल पहले से है। तो उन्होंने फिर इसको रीस्टोर करने का एक हुक्मनामा जो है वो जारी किया। फिर इसका दोबारा से इसकी तमीर की गई। अब वो जितना टूटा हुआ था वो उसमें थोड़ी सी ऑल्ट्रेशन, उसकी लाइटिंग वगैरह, उसमें काफ़ी चेंजेस जो हैं उसके अंदर लाई गई, जो हमें बाहर से नज़र आती हैं। मैं कभी भी उसके अंदर गया नहीं हूँ जी, कभी जाना ही नहीं हुआ, कभी इत्तेफाक ही नहीं हुआ। तो मैं अब इसके काफ़ी करीब पहुँच चुका हुआ। तो जब मैं उसके पास से गुज़रता हूँ तो मैं आपको प्रॉपर तरीके से उसका व्यू दिखाता हूँ। तो इसको फिर जी सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे के ऊपर इसको दोबारा से रीस्टोर किया गया जी।
اس بلڈنگ کو دوبارہ سے ریکنسٹرکٹ تھوڑا کیا گیا، جہاں سے خراب تھی، جہاں سے توڑا گیا تھا، جہاں سے اس عمارت کو نقصان پہنچایا گیا تھا، اس کو ٹھیک کیا گیا. اور پھر باقاعدہ اس چونک کا نام جین مندر چونک رکھا گیا. اس کراسنگ کا نام جین مندر کراسنگ رکھا گیا. اور یہ پرانی انارکلی ایک جگہ ہے جی پاکستان میں، یہیں پہ لاہور میں، جہاں پہ لوگ شاپنگ کرنے کے لیے آتے ہیں. اور اس کے بالکل پاس ہے، اس کے اندر ہی سمجھ لیں آپ، بلکہ ہے یہ جین مندر ہے. میں اس کے بالکل قریب آ چکا ہوں جی. تو میں اب بیک کیمرہ آن کرتا ہوں، میں آپ کو دکھاتا ہوں جی. یہ میں بالکل جین مندر چونک کے بالکل قریب آ چکا ہوں جی، بالکل ہی قریب ہوں. ٹریفک وارڈن سے تھوڑا سا بچنا ہے، کہیں چلان نہ کر دیں جی. یہ سامنے جی اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو جی یہ سامنے جین مندر آ گیا جی. میں آپ کو تھوڑا سا زوم کر کے بھی دکھا دیتا ہوں. یہ ہے جی جین مندر. یہ میں اس کے ارد گرد، مجھے حالانکہ جانا سٹریٹ ہے، بٹ میں اس کے ارد گرد گھومتے ہوئے آپ کو اس کی راؤنڈ اباؤٹ ایک ویڈیو بنا کے دیتا ہوں. جو میرے بھائی کل مجھے فرمائش کر رہے تھے کہ فراز بھائی جین مندر کو دکھائیے گا، تو میں اس کو جی دکھاتا ہوں. کوشش کرتا ہوں اس کے دروازے کے بالکل پاس سے گزروں اور آپ کو اس کے اندر کا منظر تھوڑا سا میں زیادہ دکھا سکوں. یہ دیکھیں جی، یہ اس کے اندر کا منظر ہے جی. یہ منظر ہے اس کے اندر کا جی. اور یہ ہے جی جین مندر. تو یہ آپ کی فرمائش کے اوپر جی، تو آپ کی فرمائش کے اوپر آپ کو جی یہ دکھا دیا میں نے. تو تھوڑی سی ہسٹری بھی بتا دی ہے. تو کئی جگہوں پہ جی پتھر کی پوجا کی جاتی ہے، کہیں پہ آگ کی پوجا کی جاتی ہے، کہیں پہ سورج کی پوجا کی جاتی ہے، کہیں پہ چاند کی پوجا کی جاتی ہے، کہیں پہ لوگ جانوروں کو پوج رہے ہیں. لیکن بنانے والی ذات ایک اوپر وہ ہے جس نے سب کو بنایا ہے. اور ہمارا اس پہ ایمان پختہ ہے، ایمان ہے ہمارا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اوپر، جس نے پوری دنیا کو بنایا ہے اور پورا نظام لے کے وہ ذات آگے چل رہی ہے. اس طرح ہندوؤں کا اپنا ایمان ہے کہ جی بھگوان نے بنایا سارا کچھ، رام روم پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو جو بھی نام ہے، تو انہوں نے بنایا ہے. تو ہمیں ہمارے ایمان کے ساتھ پختہ رہنا ہے، چپک کے رہنا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں اشرف المخلوقات بنایا گیا ہے. ورنہ جس طرح اگر آپ کے یہ گدھا گاڑی دیکھ لیں، اس کے اوپر بیٹھا انسان ہوتا ہے لیکن آگے کھینچ گدھا رہا ہوتا ہے اس کو. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے وہ نہیں بنایا، انسان بنایا. اور انسان ہونے کے ناطے یہ بات میں کیوں کی ہے اس ٹائم اس موقع کے اوپر، انسان ہونے کے ناطے ہمیں سب سے پہلے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم انسان ہیں. نہ ہی ہمیں اپنے آپ کو، ہمیں کسی کے اوپر برتری حاصل ہے یہ نہیں سوچنا چاہیے. جب ہم سوچتے ہیں نا یہ کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمیں ہندوؤں کے اوپر برتری حاصل ہے، تو ہم مسلمان ہیں، ہم چوری کریں، ہم جو مرضی کریں، ہم نے تو بخشے جانا ہی ہے. تو دوسری طرف ایک ہندو ہو اور وہ کوئی گناہ نہ کرتا ہو، اور وہ نیک کام کرتا ہو، وہ غریبوں کی مدد کرتا ہو، وہ بہن بھائیوں کا اس نے کوئی پراپرٹی میں حق نہ مارا ہو، وہ انسان کا بچہ ہو، اور ہم نے بہن بھائیوں کا حق مارا ہو، اور ہم نے ہمسایوں کا حق مارا ہو، اور ہم روز ہی حق مارنے والی زندگی جی رہے ہوں، اور ہم سوچتے ہوں ہم مسلمان، ہم نے بخشے جانا ہے. ہمیں ہمارا قبلہ درست کرنے کی بہت ضرورت ہے. اور یہ قبر کی دیوار تک انسان کو سوچنا چاہیے، صرف ایک دفعہ نہیں. جہاں تک ہماری قبر کی دیواریں جو ہے نا، جہاں ہمیں دفن ہونا ہے، اس دیوار تک ہمیں یہ چیز سوچنی چاہیے. کیونکہ موقع ہی تب تک ہوتا ہے، اس کے بعد پھر ہمیں موقع ہی نہیں مل سکتا. تو جب تک ہمارے پاس موقع ہے، ہمیں ایک اچھا کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ برائیوں سے دور رہیں. اور جتنا اگر ہم کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، اگر ہماری ذات سے کسی کو اگر فائدہ نہیں ہو سکتا، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہماری ذات سے کسی کو نقصان بھی نہ ہو. کیونکہ اکثر اوقات ہم کسی کی بھی ذات کو فائدہ تو کوئی دے نہیں رہے ہوتے، اور ہم نقصان بہت پہنچا رہے ہوتے ہیں. تو یہ سوچنے کی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے. اپنا خیال رکھیے گا. آج ایسے ہی میں نے کہا کہ یہ جین مندر ہے، کس کی بھی آپ کو تھوڑی سی ہسٹری بتاؤں، مائنر سے جتنی مجھے پتہ ہے.
تو وہ آپ سے بتائیے آپ کو جی. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ سب کو خوش رکھے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر. فراز آفیشیل سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.